बैठक में है फोटो दे दे फोटो दे Sokar, Salami, Sokar!
ਤਿਆਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅਗੋ ਆਪਣਾ ਗਿਆ ਛੋਟੀ ਇਸ ਵਾਲੇ ਦੋ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ ਆ ਭਾਈ چلیں گے آرام سے چلیں گے بتا دیجیے
بلوان صاحب جوندر صاحب ستبي صاحب پلیز دو دو جا تھوڑا سنتی ہو جائے گا پالارام بھی آئے ہوں گے نا كوان نمبردار پلیز هل يمكنك ان تكون هناك ما بيعمل
आप इनको दो पत्र को दे بيتي کو دے دو بيتي کو دے دو ایسے رکھنا بیٹے اس نے اس کی مان سمات اب تک اپ نے تو ایسے کیسے رکھنا دھوکا دے دو لو سب بس ماتھے لگا لو ایک بار ایسے اگنی کروا لکڑی لگوا دے اس کے بعد یہ سیس اوكي ستيفان سيد امر رهيب